بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج ہم 23 روزے کے پاورفل وظائف پڑھیں گے. بعد نماز فجر 7 سلام 11 مرتبہ پڑھنے ہیں, اور بعد نماز ظہر سورۃ التین 21 مرتبہ پڑھنی ہے. 21 مرتبہ سورۃ التین پڑھنی ہے بعد نماز ظہر, اور بعد نماز عصر پنجم کلمہ استغفار 100 مرتبہ پڑھیں, اور بعد نماز مغرب دعائے مغفرت 100 مرتبہ پڑھیں. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. اور بعد نماز عشاء دعائے نصرت 40 مرتبہ پڑھنی ہے. دعائے نصرت یہ ہے, رب انی مغلوب فانتصر. 40 مرتبہ بعد نماز عشاء یہ پڑھنی ہے. انشاءاللہ اس کا بہت فائدہ ہے. یہ وہ دعا ہے جو حضرت آدم علیہ السلام نے مانگی اور ان کی معافی ہو گئی. یہ اولین دعائے مغفرت ہے.